شیئر ہو رہی ہیں. بہت ساری ریکویسٹ تھی بوائز کی بھی پچھلی بلیچ والی ویڈیو دیکھ کے کہ ہمارے لیے بھی کوئی ویڈیو بنائے, تو لیجیے ویڈیو ہم نے بنا دی. سب سے پہلے جلدی سے طریقہ بتاتے ہیں. میرے پاس یہ ہے میدا 1 ٹی اسپون. آپ بیسن لے سکتے ہیں, آٹا لے سکتے ہیں, آپ کچھ دودھ لے سکتے ہیں اور چاول کا آٹا بھی لے سکتے ہیں. اس کے بعد میرے پاس میٹھا سوڈا ہے, بیکنگ سوڈا, اس کو میں 1/2 ٹی اسپون لوں گی. چہرے کے لیے 1/2 ٹی اسپون آپ نے استعمال کرنا ہے, بوائز اینڈ گرلز دونوں. اور ہاتھوں کے لیے آپ بھی اتنا ہی استعمال کریے, اور اگر بوائز استعمال کر رہے ہیں تو بھی آپ اتنا ہی استعمال کریے. چہرے کے لیے 1/2 ٹی اسپون ہی آپ دونوں استعمال کریں گے, بوائز یا گرلز جو استعمال کریں گے. اس چیز سے آپ کے بال گولڈن نہیں ہوں گے, ریزلٹ بھی ملے گا. اس کے بعد میرے پاس لیمو ہے, اس کو 2 حصوں میں کاٹ لیجئے اور 1/2 لیمو کا رس اس میں شامل کر دیجئے. اب یہاں پہ ایک بات نوٹ کریے کہ یہ ویڈیو پہلے بھی اپلوڈ ہوئی ہے, لیکن اس میں 1-2 چیزیں ہم نے استعمال نہیں کی تھی, جس کا استعمال ہم آپ کو اس ویڈیو میں بتائیں گے زیادہ اچھے ریزلٹ کے لیے, تاکہ آپ کو ایمرجنسی ریزلٹ ملے. عید سے پہلے اس کو استعمال کریے, 1 سے 2 دفعہ استعمال کر لیں. میرے خیال عید میں 5-6 دن رہتے ہیں, تو آپ 5-6 دن میں اسے 2 بار استعمال کر لیجیے. یقین کیجیے کہ دوسری دفعہ میں آپ دیکھ کے حیران رہ جائیں گے کہ آپ نے آج تک اس کو استعمال کیوں نہیں کیا, کیونکہ یہ تیز نہ ہوتے ہوئے بھی تیز ہے, یعنی کہ کیمیکلز بھی نہیں ہیں, چیزیں بھی ساری نیچرل ہیں, لیکن آپ کو ریزلٹ اس کا اچھا ملے گا. 1-2 چیزیں ہم نے استعمال کی ہیں, وہ آپ اسکپ کر سکتے ہیں. گلاب کا عرق ہے میرے پاس روز واٹر, کہ اس میں میں 1 ٹی اسپون شامل کروں گی. تمام ویڈیو کو پوری توجہ سے سنیے گا, اس میں میں سبھی کچھ بتا دوں گی جو آپ چھوڑ سکتے ہیں جو نہیں چھوڑ سکتے. 1 ٹی اسپون میں نے لیا, آپ اس کی جگہ پہ دودھ استعمال کر سکتے ہیں. ہر چیز کا آپ کو آلٹرنیٹ بھی میں بتا دوں گی. آپ دودھ استعمال کر لیں, پانی استعمال کر لیں, یا گلاب کا عرق استعمال کر لیجیے. ٹھیک ہو گیا. اب جو ہم نے بیکنگ سوڈا استعمال کیا تھا, اس کی جگہ پہ بلیچ کا پاؤڈر بھی استعمال کر سکتے ہیں, بٹ یہ اس لیے بنائیے کیونکہ یہ بوائز کے لیے ہے. بوائز کے بال جو ہے وہ گولڈن یا لائٹ نہیں ہو, لیکن ان کو ریزلٹ پوری مل جائے. اب یہ میرے پاس ہائیڈروجن ہے. پچھلی ویڈیو میں آپ لوگوں نے پوچھا تھا کہ ہائیڈروجن یا ہائیڈروجن پیروکسائڈ, یہ دونوں ایک چیز ہوتی ہیں, آپ کوئی بھی لے لیجیے. 1 ٹی اسپون میں نے شامل کیا ہے, اس سے کوئی ٹینشن نہیں ہوگی آپ کو, کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. سینسیٹیو سکن پر آپ اس کو استعمال مت کیجیے. اور چہرے پر آپ نے ہائیڈروجن کا استعمال نہیں کرنا, بھلے وہ گرلز ہیں یا بوائز ہیں. ٹھیک ہو گیا. آپ نے چہرے پر استعمال کرنا ہے, تو اس میں صرف میٹھا سوڈا یعنی بیکنگ سوڈا ہی استعمال کرنا ہے. ہاتھوں پہ بھی ایسے استعمال ہوگی, چہرے پر بھی اور پاؤں پہ بھی. صرف چہرے پر ہائیڈروجن نہیں ڈالنا, باقی بازوؤں پہ, گردن پہ, ہاتھوں پہ, پاؤں پہ استعمال کریں, تو اس میں آپ ہائیڈروجن ملا سکتے ہیں. یہ اصول بوائز اینڈ گرلز دونوں کے لیے. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد میرے پاس یہ شہد ہے, میرے پاس بالکل پیور ہے. آپ کے پاس پیور ہے تو ویلنٹ پروف نہیں ہے, تو پریشان نہیں ہونا, ترنت آپ کے پاس آپ استعمال کر لیجیے, ٹینشن نہیں لینی. آپ 1/2 ٹی اسپون اس میں شہد کی ملائیں گے. اس کے علاوہ اس ریمیڈی کو بھی میں چھوٹی عمر کی لڑکی اور لڑکیوں کو استعمال کرنے کی ایڈوائز کروں گی. اس کو آپ 16 سال سے لے کے 20-25 سال تک استعمال کر سکتے ہیں. 20 سال والے استعمال کر سکتے ہیں, لیکن بعد چھوٹی عمر کی ہو رہی ہے, اس کو 17 سال سے نیچے کا کوئی بھی استعمال نہیں کرتا. تمام چیزوں کو میں نے اسٹیپ بائی اسٹیپ مکس کیا ہے, اس سے مکسنگ اچھی ہوتی ہے اور ریزلٹ بھی اچھا آتا ہے. آپ لوگ شاید اس بات پہ غور نہیں کرتے ہوں, بٹ یہ ضروری ہے, اسٹیپ بائی اسٹیپ ایڈ کیجیے. اب میرے پاس یہ ناریل کا تیل ہے, سب سے لاسٹ میں 8-10 قطرے لے لیجیے, یا آپ 1/2 ٹی اسپون لے لیجیے. یہ وائٹ ٹی کی بھی بہت زبردست چیز ہے, یعنی ہم اس میں ملا لیں گے. اگر آپ نہیں ملانا چاہتے کوئی مسئلہ نہیں, آلمنڈ آئل ملا دیجیے, یعنی بادام کا تیل ملا دے, یا زیتون کا یا ناریل کا تیل ملا دے. نہیں بھی ملانا چاہتے پریشان نہیں ہونا, آپ چھوڑ دیجیے. لیکن اس کے ملانے سے یہ ہوگا کہ آپ کی اسکن سافٹ بھی رہے گی. یہ جی آپ کی بلیچ تیار ہوگی. اس کو ہم نے کرنا ہے سمپلی اپلائی. کیونکہ اس میں میں نے ہائیڈروجن استعمال کیا ہے, تو میں اس کو جناب اپنے ہاتھوں پاؤں پہ اور بازوں پہ کر سکتی ہوں, لیکن اس کو چہرے پر استعمال ہم نہیں کریں گے, اوائڈ کریں گے. پریشانی کوئی نہیں ہے, لیکن میں نہیں چاہتی کہ آپ لوگ کی اپنی اپنی اسکن کا حساب ہے, تو کسی قسم کی کوئی پریشانی.
سمپلی اس کو اپلائی کیجیے. چہرے پر ہائیڈروجن استعمال نہیں کرنا, باقی سارا طریقہ یہی ہے. اپلائی کرنے کے بعد آپ اس کو 15-20 منٹ کے لیے چھوڑ دیجیے, اور اس کے بعد آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ اس کو ریموو کس طرح سے کرنا ہے. اس کا بھی میتھڈ اسپیشل ہے جو آپ کو آگے چل کے ویڈیو میں نظر آ جائے گا. اس کو میں نے اپلائی کر لیا, ٹھیک ہو جائے, اور میں اسے اپنے دوسرے ہاتھ پہ بھی اپلائی کر لوں گی. ایک پہ میں نے کر لیا اور دوسرے پہ بھی کر لوں گی, کیونکہ یہ آنے والی ہے تو ظاہر سی بات ہے میں بھی اپلائی کر لوں گی, تو کوئی ٹینشن والی بات نہیں ہے. ویسے تو میں نہیں دیتی, تو چلیں جی دوسرے ہاتھ پہ بھی اپلائی کر لیں گے اور خشک ہونے کے انتظار. جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ بالکل 15-20 منٹ کے بعد ڈرائی ہو چکا ہے. اب ہم نے کیا کرنا ہے, جس لیمو میں سے ہم نے لیمو کا رس نکال لیا تھا اس کا چھلکا ہمارے پاس پڑا ہوگا, ٹھیک ہو گیا, اس کی مدد سے آپ نے سکربنگ کر لی. آپ کو ریزلٹ یہیں پہ نظر آ گیا ہوگا. بہت اچھی طرح سے آپ نے سکربنگ کرنی ہے, ذرا جان لگا کے 2 منٹ لازمی کریے. گھڑی کی سوئیوں کے مطابق 2-3 منٹ ہلکے ہاتھ سے سکربنگ کریے اپنے نکلز پر, اپنے ہاتھوں پہ, بازوں پہ, اگر پاؤں پہ کیا ہے پاؤں پہ بھی کریے استعمال, نیک پہ کیا ہے تو بھی کریے, بٹ چہرے پر ہائیڈروجن کا استعمال ہم نے نہیں کیا. اگر ایسے بھی کیا تو بھی آپ نے ٹھیک ہو گیا. 1-2 منٹ آپ نے اچھی طرح سے سکربنگ کرنی ہے. جب تک میں کرتی ہوں, نئے فرینڈ سے میں ریکویسٹ کرتی چلوں کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز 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 اپنی تمام فرینڈ اور اپنے تمام فرینڈ کے ساتھ اسے لازمی شیئر کریے, کیونکہ انسٹنٹ ریزلٹ کے لیے ریمیڈیز جو ہیں وہ سلو ذرا ہوتی ہیں, بٹ یہ اس کا ریزلٹ پوری آپ کو نظر آئے گا. تو اس کو لازمی آپ کو شیئر کرنا چاہیے تاکہ عید پر جو ہے وہ جو لوگ پارلر نہیں جا سکتے افورڈ نہیں کرتے اس نیچرل ریمیڈیز اور بہترین ریزلٹ کے لیے اس سے پہلے 2 بار اس کو دہرا لیجیے. تو کوئی ٹینشن کی بات نہیں ہے, سینسیٹیو اسکن والے اس کو استعمال نہ کریں. اگر کرنا بھی چاہتے ہیں تو انتظار کمپلیٹ. آلموسٹ تمام باتیں میں نے کلیئر کر دی اور میرا سکربنگ بھی کمپلیٹ ہو چکا ہے. اب ہم اس کو واش کر دیتے ہیں. جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں اپنے ہینڈ واش کر کے آ چکی ہوں, اور لاسٹ پہ جو ریگولر دیکھتے ہیں ان کو پتا ہے کہ لوشن جو ہے وہ لازمی اپلائی کرنی ہوتی ہے. اس لیے استعمال کرنے کے بعد یہ بیسٹ ہوتا ہے, تین دن کا ہم استعمال نہیں کر سکتے, کیونکہ اتنا سا سوتنگ لوشن آپ نے لینا ہے. اب یہاں بھی آپ لوگ کو بتاتے چلے, اگر نہیں ہے تو بابا پریشان نہیں ہونا, کوئی بھی وائٹنگ لوشن گھر میں پڑا ہے نا اس کے ساتھ آپ 2-3 منٹ ہاتھوں کی اچھی طرح سے مساج کریں. بٹ اگر آپ کے پاس سافٹ ٹچ کا سوتنگ لوشن ہوگا تو اس کے اپلائی کرتے کرتے آپ ریزلٹ دیکھیے گا. اس کو ویٹ ہاتھوں پہ کرنا, تھوڑے ہاتھ گیلے ہو نا آپ کے, تب تھوڑا سا اس کو لیجیے اور 2-3 منٹ آپ اچھی طرح سے اس کا مساج کریے. ہلکے ہاتھ سے مساج کرتے کرتے آپ کو وائٹنگ نظر آنا شروع ہو جائے گی. آپ بلیچ وغیرہ کرتی ہیں یا پالشر گھر پہ کرتی ہیں, آپ نشے کرتی ہیں, اس کو استعمال کیا کریے, مساج کریں, آپ کو بہت اچھا ریزلٹ ملے گا. اپنے نیکلس پر کریے, فنگرس پر اور ہاتھوں پر بھی اس کو اچھی طرح سے اپلائی کریے گا, آپ کو بہت اچھا ریزلٹ ملے گا. اچھا, پچھلی ویڈیو میں کیا ہوا تھا کہ جب ہم ویڈیو کا سیکنڈ پارٹ بنانے لگے, جب میں ہینڈ واش کر کے آئی ہوں, اس میں یوں ہوا کہ کیم ٹچ ہونے کی وجہ سے ہمارا جو ہے وہ ریزلٹ چینج ہو گیا. اب یہاں پہ ہنسی والی بات مجھے یہ ہے کہ میں نے کمنٹس کو دیکھا تو میں بہت پریشان ہوئی کہ سب نے یہ لکھا کہ آپ نے چینج کر دیا, افیکٹ چینج کر دیا, ہو گیا یہ, ہو گیا وہ, ہو گیا. اس پہ ہم بعد میں بات کرتے ہیں, پہلے آپ یہ دیکھ لیجئے کہ ریزلٹ آپ کے سامنے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک دفعہ 15-20 منٹ کی اس محنت سے مجھے کتنا اچھا ریزلٹ ملا ہے. بلیف میں اگر آپ اسے 2 بار استعمال کریں گے تو آپ کو کالر جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. آپ کی اسکن ایک دم سے سافٹ اینڈ کلیئر ہو جائے گی, جیسا کہ آپ کو نظر بھی آ رہی ہے, اور آپ کی اسکن ٹائٹ بھی ہو جائے گی, اسموتھ ہے, چھلیاں ہیں ہاتھوں سے, وہ بھی اس سے ٹھیک ہو گیا. جو ریزلٹ آپ کو نظر آ رہا ہے اور ابھی بالکل آپ کے سامنے ہے, اور میرا خیال ہے کہ اس ویڈیو میں بالکل کلیئر نظر آ رہا ہے, اور آپ کو یہ ویڈیو اچھی بھی لگی ہوگی, پلیز ابھی اپنے فرینڈ کے ساتھ شیئر کر دیجیے ویڈیو. اور اس کے ساتھ ہی ویڈیو ہماری ہو چکی ہے ختم, بٹ ہم لیسن جو ہے وہ اپنا مس نہیں کریں گے. اب چلتے ہیں آج کے لیسن کی طرف, اور اس کے ساتھ بات چلیں گے ہم اپنے میسج کی طرف. سب سے پہلے لیسن میں آپ کو یہ کہنا چاہیں گے کہ ہر تاریخ رات کے بعد صبح نمودار ہونا ہی ہے,
کی ہم سب جانتے ہیں، اس لیے ہمیشہ پر امید رہو. اللہ پاک کو پر امید لوگ بہت زیادہ پسند ہیں. ہم سب جانتے ہیں کہ رات ہوئی ہے، اس کے بعد سویرا لازمی ہوگا. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ